ایک میں ہی نہیں ان پر اللہ سبحان اللہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں سبحان اللہ سبحان اللہ ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے ایک میں ہی نہیں کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے مل کر بولے زہرا حسنین کا نانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا سرکار کا ہوگا ایک مرتبہ اور پڑھیں پورا مجمع مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ مل کے پڑھیں گا پورا مجمع کوئی زبان خاموش نہ رہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا زہرا کا یا رسول اللہ عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت پیار محبت پیار محبت اعلی حضرت اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت زندہ باد مسلک اعلی حضرت زندہ باد حسین نوری زندہ باد حسین نوری زندہ باد حسین نوری زندہ باد سبحان اللہ واہ پیچھے ہٹے پیچھے ہٹے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے
حسنین کا نانا ہے آپ حضرات نیچے بیٹھ جائیے زہرا کا وہ بابا ہے مل کر بولیں زہرا کا وہ زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دم کیوں کیوں ہے نسل کریم کی لجپال گھرانا ہے نسل کریم کی آج مقدس تقریب سعید جو ہے وہ حضور سیدنا شہنشاہ قلم نوری شریف حضرت شیخ سیدنا نور الدین شہید چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردانہ کی ہے الحمدللہ اسی پاک مبارک متبرک طیب و طاہر نسل سے ہیں ماشاءاللہ جن کے در سے الحمدللہ بٹ رہا ہے بٹتا رہے گا بے شک بے شک ہے نا الحمدللہ اللہ کا فضل ہے الحمدللہ اور پڑھیں ایک بار واہ واہ آؤ در سہرا پر پھیلائے ہوئے دم نجپال گھرانا ہے نسل کریم کی ہر وقت وہ ہے میری دنیا یا تصور میں تاج الشریعہ تاج الشریعہ ہر وقت وہ ہے میری دنیا تصور میں اے شوق کہیں اب تو آنا ہے نہ جانا ہے اے شوق کہیں اب تو ہر بار وہ ہے میری دنیا تصور میں اے شوق کہیں اب تو آنا ہے نہ جانا ہے اے شوق کہیں اب تو آنا ہے نہ جانا ہے
محبوب يا غانا